आलमीन फरमाता है वत्तकू फितनतन ला तुसीबन्नल्लज़ीना ज़लमू मिनकुम खास्सा। ऐ लोगों, उस फितने से बचो जो सिर्फ खास लोगों को ही नहीं पहुंचेगा। वो फितना आएगा तो नमाजी के घर में भी आएगा, वो फितना आएगा तो बेनमाजी के घर में भी आएगा, वो फितना आएगा तो चोरों के घरों में भी आएगा, डकैतों के घरों में भी आएगा, मालदारों के भी घरों में आएगा। यानी जब फितना आ जाए, जब वो अज़ाब आ जाए तो कोई उससे बच नहीं सकता है। इसलिए उस फितने से बचो जो फितना तुम्हारे घरों में बारिश की बूंदों की तरह दाखिल होंगे, बारिश की बूंदों की तरह दाखिल होंगे। उस फितने से बचने के लिए हमें और आपको क्या करना पड़ेगा? मुस्लिम शरीफ की हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बादिरू बिल अमाल फितनन। ऐ लोगों, नेकियां करने में जल्दी किया करो। हम और आप यही सोचते हैं आज नहीं कल कर लेंगे, कल नहीं परसों कर लेंगे, अरे इस हफ्ता छोड़ो आइंदा हफ्ता कर लेंगे, इस महीना छोड़ो आइंदा महीना कर लेंगे, आने वाला साल कर लेंगे। यही सोच हमें और आपको गिरा देती है। यही सोच है जिसकी वजह से हम और आप तरक्की नहीं कर पा रहे हैं। किसी को कहो कि नमाज पढ़ो, वो कहेगा कल से नमाज पकड़ लेंगे। किसी को कहो तैयारी करो, एग्जाम आने वाला है, वो कहेगा आज छोड़ देता हूँ कल कर लूँगा, कहेगा इस हफ्ता आराम कर लेता हूँ दूसरे हफ्ता कर लूँगा। ऐसी सोच रखने वाले बहुत हद तक कामयाब नहीं होते हैं। इसलिए मेरे प्यारे साथियों, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बादिरू बिल्लामाल फितनन। उस फितने के आने से पहले पहले नेकियों करने में जल्दी करो, नेकियां करने में जल्दी करो। कक़िताइल लैलिल मुज़लिमी, जो फितना तारीक रात में अंधेरी की तरह होंगे। यानी जब अंधेरी रात होती है तो हमें कुछ दिखाई नहीं देता है। अंधेरी रात होती है, आसमान की तरफ झांक कर देखते हैं तो हमें सितारे भी नजर नहीं आते हैं, हमें चांद की रोशनी भी नहीं मिल रही है। वो जब फितना आ जाएगा हमें नमाज का रास्ता पता नहीं चलेगा, हमें ज़कात का रास्ता पता नहीं चलेगा। वो फितना आ जाएगा हम ये भी भूल जाएंगे इहदिना सिरातल मुस्तकीम। ये सूरा और ये आयत जब तिलावत करते हैं और ईश्वर से प्रार्थना करते हैं, ऐ ईश्वर तू हमें सीधे मार्ग की तरफ ले चला जिस रास्ते पर तूने इनाम किया है। लेकिन वो जब फितना आ जाएगा हमें सच्चाई की राह नजर नहीं आएंगे, हमें और आपको सच्चाई की राह नजर नहीं आएंगे। मेरे प्यारे साथियों, उसके बाद अल्लाह के रसूल ने फरमाया लोगों, जब वो फितना आ जाएगा ईमान की वैलिडिटी, ईमान की गारंटी 24 घंटा भी नहीं होंगे, 12 घंटा भी नहीं होंगे। कोई इंसान पुख्ता इरादा करेगा, सुबह को वो मोमिन होगा, शाम होते होते काफिर हो जाएगा, शाम को मोमिन होगा, सुबह होते होते काफिर हो जाएगा। युस्बिहुर रजुलु मुमिनन व युमसी काफिरन औ युमसी मुमिनन व युस्बिहु काफिरन। शाम को मोमिन होगा, सुबह होते होते काफिर हो जाएगा, सुबह मोमिन होगा, शाम होते होते काफिर हो जाएगा। ईमान की गारंटी 12 घंटे तक नहीं होंगे। ऐसा इसलिए होगा मेरे प्यारे साथियों, ऐसा इसलिए नहीं होगा क्योंकि मेरे प्यारे साथियों आप ये समझेंगे कि हम पर लाठियां चलाई जाएंगी, हम पर गोलियां बरसाई जाएंगी तो हम अपने ईमान बेच देंगे। नहीं नहीं, यबीउ दीनहु बिअरज़िम मिनद दुनिया। लोग चंद दिरहम और दीनार के खातिर, चंद पैसों के खातिर, चंद सिक्के के खातिर, दुनिया की दौलत के खातिर अपने ईमान का सौदा कर लेंगे, अपने ईमान को बेच डालेंगे। इसलिए मेरे प्यारे साथियों, ये ज़माना आने से पहले पहले, उस फितने को देखने से पहले पहले नेकियां करने में जल्दी करो, नेकियां करने में जल्दी किया करो। आपने सही सुनाने अबू दाऊद के अंदर फरमाया युशिकुल उममु अन तदा अलैकुम कमा तदा अल अकलतु इला कसअतिहा। ये हदीस हमें और आपको ये इशारा कर रही है, आपने 1400 साल पहले पेशिन गोई की। ऐ मुसलमानों की जमातों, ऐ इस्लाम के मानने वालों, एक ज़माना तुम पर ऐसा आएगा तुम देखोगे दुनिया की सारी कौमें तुम पर टूट पड़ेंगी। यहूद और नसारा आपस में कंपटीशन करेंगे और तुमसे लड़ाई करेंगे, तुमसे मुसलसल जंग करेंगे।
اور ویسے ہی تم پر ٹوٹ پڑیں گے۔ آپ نے دیکھا ہوگا، آپ نے بھوجنالے یا پھر کہیں کسی پارٹی میں گئے ہوں گے، کسی دعوت میں گئے ہوں گے، لوگوں کی کھانا کھانے کے لیے لائن لگی ہوئی ہے، دسترخوان بچا ہوا ہے، کوئی باری باری آتا ہے اور کھانا کھاتا ہے، کچھ لوگ کھانا کھا رہے ہیں، کچھ لوگ انتظار کر رہے ہیں۔ میرے پیارے ساتھیوں، وہ ایسے ٹوٹ پڑتے کھانا کھانے کے لیے کہ کب اس کا نمبر ختم ہو اور کب میرا نمبر آئے۔ دنیا کی ساری قومیں تم پر ٹوٹ پڑیں گی مسلمانوں، یہ زمانہ تم دیکھو گے اپنی آنکھوں سے، اور آج اس کا مشاہدہ کر لو، یہ زمانہ ہمارے سامنے ہے یا نہیں کہ ساری دنیا ہم پر ٹوٹ پڑ گئی ہے۔ میرے پیارے ساتھیوں، فقال قائل، ایک صحابی نے کہا، ایک کہنے والے نے کہا، وَمِنْ قِلَّةٍ نَحْنُ يَوْمَئِذٍ، اے اللہ کے رسول، کیا اس وقت ہماری تعداد کم ہوگی؟ کیا اس وقت ہماری تعداد کم ہوگی؟ آپ نے فرمایا نہیں اے میرے صحابہ، اس وقت تمہاری تعداد کم نہیں ہوگی، بل انتم یومئذ کثیر، تم بہت بھاری تعداد میں ہوں گے، تمہاری تعداد بہت زیادہ ہوگی، لیکن باوجود تمہاری مثال ویسی ہو جائے گی، وَلَكِنَّكُمْ غُثَاءٌ كَغُثَاءِ السَّيْلِ، سیلاب کے اوپر جھاگ جو ہوتا ہے، سیلاب کے اوپر جو بلبلے ہوتے ہیں، سیلاب کے اوپر جو جھاگ ہوتا ہے، جھاگ کی مثال یہ سمجھ لیجئے، پانی جب گھومتا ہے اور گھومنے کی وجہ سے جو اوپر کچھ حصہ جم جاتا ہے، اسی کو جھاگ کہا جاتا ہے۔ یا انسان جب زبان سے کچھ بولتا ہے تو ان کی جو زبان سے کچھ نکلتی ہے اسی کو جھاگ کہا جاتا ہے۔ یعنی مسلمان کی ویلو جھاگ جیسے ہو جائیں گے، یعنی کوئی اس کی ویلو نہیں دیں گے، ان سے کوئی ڈرے گا نہیں۔ میرے پیارے ساتھیوں، آج دیکھ لیجئے پوری دنیا میں صرف ایسے 57 ملک ہے جو صرف مسلمانوں کے لیے، باقی ملکوں میں بھی مسلمان پایا جاتا ہے، لیکن ہم پر گولیاں برسائی جاتی ہے، بم دھماکے کیے جاتے ہیں، ہماری تعداد کم نہیں ہے، لیکن ہمارے اندر کمیاں ہیں اور ہمارے اندر جو دبدبے ہیں اس کو دشمنوں کے دلوں سے نکال دیا گیا ہے۔ دشمن مسلمان کو دیکھ کر نہیں ڈرتا ہے، دشمن کو ہم سے کوئی ڈر نہیں ہے، دشمن یہی سمجھتا ہے کہ مسلمانوں کے پاس کچھ پاور نہیں ہے اور ہمیں وہ یوں ہی بیکار سمجھتے ہیں۔ میرے بھائیوں، آپ نے 1400 سال پہلے یہ پیشین گوئی کی تھی جو ہمارے سامنے آج زندہ ثابت مثال بن گئے ہیں۔ آپ نے کیا فرمایا؟ سیلاب کے اوپر جو جھاگ ہوتا ہے، بلبلے ہوتے ہیں، اسی طرح تمہاری حیثیت ہو جائے گی، کوئی تمہاری عزت نہیں کریں گے، کوئی تمہیں ویلو نہیں دیں گے۔ اس کے بعد آپ نے فرمایا دشمن تمہیں دیکھ کر نہیں ڈرے گا، اے مسلمانوں، دشمن تمہیں دیکھ کر نہیں ڈرے گا، اور اللہ رب العالمین تمہارے دلوں میں کمزوری ڈال دے گا، وہن ڈال دے گا۔ پھر قال قائل، ایک کہنے والے نے کہا، ایک صحابی نے کہا، اے اللہ کے رسول، یہ وہن کیا ہوتا ہے، یہ کمزوری کیا ہوتی ہے؟ آپ نے فرمایا حب الدنیا و کراہیت الموت، آپ نے فرمایا یہ دنیا کی محبت ہے اور موت کی ناپسندیدہ ہے۔ یعنی مسلمان دنیا سے محبت کریں گے اور موت کو بھول جائیں گے، اس اعتبار سے بھولیں گے، وہ کہیں گے اللہ ہمیں موت ہی نہ آئے۔ اتنا یاد رکھیے گا میرے بھائیوں، موت سے ہم بچ نہیں سکتے، اس کی تیاری کر کے جہنم سے بچ سکتے ہیں، لیکن آج جو جنت ہمیں فری میں مل رہی ہے ہم اس کی طرف آگے نہیں بڑھ رہے ہیں۔ جو جہنم زمین بیچ کر، دولت بیچ کر، یہاں تک کہ گھر کے ساری چیزوں کو بیچ کر اس جہنم کو خرید رہے ہیں اور اس کی طرف اپنا قدم آگے بڑھاتے ہیں۔ ارے اسلام تو وہ مذہب ہے کہ اگر کوئی شخص گناہ کا ارادہ کرتا ہے، اگر وہ نہیں کرتا ہے تو گناہ نہیں لکھا جاتا ہے، اگر نیکی کا ارادہ کرتا ہے، پختہ ارادہ کرتا ہے، اگر نہیں بھی کر پاتا ہے تو اس کے لیے نیکی لکھ دی جاتی ہے۔ اس سے بڑھ کر مذہب کون سا ہو سکتا ہے؟ آپ نے فرمایا حب الدنیا و کراہیت الموت، مسلمان دنیا سے محبت کرنے لگیں گے اور موت کو ناپسند کرنے لگیں گے۔ میرے پیارے ساتھیوں، عنقریب وہ زمانہ ہمارے سامنے ہے، اور اگر پوری طریقے سے ظاہر نہیں ہوئے تو ہم ضرور دیکھ لیں گے۔ دنیا کی ساری قومیں ہم پر ٹوٹ پڑیں گی۔ قرآن میں اللہ رب العالمین فرماتا ہے لا یزالون یقاتلونکم
हत्ता यरुद्दुकुम अन दीनिकुम, ऐ मुसलमानों तुमसे यहूद और नसारा जंग करते रहेंगे और बराबर सराबर जंग करेंगे, तुमसे लड़ाई करेंगे, इतनी लड़ाई करेंगे, इतनी जंग करेंगे कि वो तुम्हें दीन से निकाल देगा, तुम दीन छोड़ दोगे, तुम मुर्तद हो जाओगे। हत्ता यरुद्दुकुम अन दीनिकुम इन इस्तताओ, उनके पास जितनी ताकतें होंगी वो अपनी ताकत का इस्तेमाल करके वो तुम्हें दीन से निकाल देंगे। इतना याद रखिए मुसलमानों, हमारे दुश्मन को मुसलमान से मतलब नहीं है, हमारे दुश्मन को तो मतलब यही है कि मुसलमान दुनिया में रहे लेकिन इस्लाम से अलग रहे, ये मुसलमान दुनिया में रहे लेकिन इस्लाम को छोड़ दे, ये मुसलमान दुनिया में रहे लेकिन इस्लाम के कवानीन पर अमल ना करे, इस्लाम के ज़वाबित पर अमल ना करे। हमारा दुश्मन को यही मतलब है कि मुसलमान अल्लाह का नाम ना ले, मस्जिद की तामीर ना करे, मस्जिद को आबाद ना करे। हमसे वो जंग करेंगे यहाँ तक कि मुसलमानों को दीन से निकाल देंगे। और जो शख्स दीन से निकल गया वह मन इर्तदिद, जो मुसलमान दीन से निकल गया, इर्तिदाद को पहुंचा, इर्तिदाद कर लिया, अन दीनिही दीन से निकल गया, जो मुसलमान इस्लाम को छोड़ दिया और वो हालत कुफ्र में काफिर होकर ही मर गया। अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे लोगों के बारे में फरमाता है कि ये दुनिया में भी बर्बाद है और आखिरत में भी बर्बाद है, इनकी नेकियां ज़ाय हो जाएगी, इनके अमल बातिल हो जाएंगे, इनका कोई ऐसा अमल नहीं जो कबूल होगा, बर्बाद हो जाएंगे। और हाँ, जो शख्स दीन से पलट जाएगा, दीन को छोड़ देगा, इस्लाम से हट जाएगा, वो अल्लाह का कुछ नहीं बिगाड़ सकता है, वो दीन में कुछ नुकसान नहीं कर सकता है। लेकिन हाँ, हमें और आपको सोचनी चाहिए, हमें और आपको गौर करना चाहिए, वो ज़माने आने से पहले पहले अपने ईमान को मजबूत करना है। और जब काफिर हमसे मुकाबला करें, कुफार हमसे जंग करें, मुशरिकीन हमसे जंग करें, तो हम हिम्मत से काम लें, हम अपने ईमान को और मजबूत करें। लेकिन हाँ, मुसलमान दुआ करते हैं लेकिन अमल नहीं करते हैं। शैतान को बद्दुआ दीजिएगा, शैतान परेशान नहीं होंगे, लेकिन अमल कीजिएगा तो शैतान परेशान होंगे। बड़ी पॉइंट की बात है। अगर आप शैतान को बद्दुआ देंगे, शैतान को कुछ होने वाला नहीं है, लेकिन वही शैतान आपको नमाज से रोकेगा, वही शैतान आपको रोज़ा से रोकेगा, वही शैतान आपको अच्छी बात करने से रोकेगा। अगर आप कर लेते हैं तो शैतान के दिमाग में खुजली आ जाएंगे और वो खुजलाते खुजलाते वहाँ से निकल जाएंगे, वो फरार हो जाएंगे। इसलिए मेरे प्यारे साथियों, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, ऐ लोगो ला ततरुकु स्वलातम मक्तूबतम मुतअम्मिदन, कि जानबूझकर कभी फर्ज नमाज ना छोड़ना। और हाँ, फमन तरकहा मुतअम्मिदन, जिसने जानबूझकर फर्ज नमाज छोड़ दी, फकत बरियत मिनहु जिम्मा, अल्लाह के जिम्मे में नहीं है कि अल्लाह उस बंदे का ख्याल रखे, अल्लाह के जिम्मे में नहीं है कि अल्लाह उस बंदे का ख्याल रखे, उसकी परवाह करे। अल्लाह के जिम्मे में नहीं है कि अल्लाह उस बंदे का परवाह करे, ख्याल करे। दुनिया में आप देख लीजिए, आपका बेटा, आपने उसको बड़ा किया, पाला पोसा, ज़्यादा से ज़्यादा आपकी 4 औलाद है, 3-4 बेटा है, आपने उनके पीछे 5 लाख 6 लाख 10 लाख तक खर्च किया, लेकिन वही बेटा अगर छोड़ के भाग जाता है या फिर आपकी बात नहीं मानता है, आपके अंदर गैरत आ जाती है, मैंने उसको बड़ा किया, मैंने उसको पाला, मेरे नुत्फे से वो पैदा हुआ, मेरा खून उसके जिस्म में दौड़ रहा है, आपको गैरत आती है और आप उस बेटे से नफरत करने लगते हैं। लेकिन मेरे प्यारे साथियों, उस अल्लाह के बारे में याद कीजिए जिसने सारे जहां को पैदा किया, पूरी कायनात को पैदा किया, और वही बंदा अल्लाह की ना सुने, अल्लाह को छोड़ के गैरुल्लाह को माने, अल्लाह को छोड़ के किसी और को तरजीह दे, तो अल्लाह कैसे उस बंदे का ख्याल रखेंगे, अल्लाह कैसे उस बंदे की परवाह करेंगे। इसलिए अल्लाह फरमाता है, जिसने जानबूझकर फर्ज नमाज छोड़ी, मेरे जिम्मे में नहीं है कि मैं उस बंदे की भी परवाह करूं। इसलिए मुसलमानों, तुम्हें काटा जा रहा है, तुम्हें मारा जा रहा है, तुम्हें पीटा जा रहा है, तुम्हें सताया जा रहा है,
है, कभी बाबरी मस्जिद छीन ली जाती है, कभी मस्जिद अक्सा पर अटैक किया जाता है, हमला किया जाता है। जो मस्जिद अक्सा मुसलमानों का क़िबला अव्वल है, जो मस्जिद अक्सा तमाम बहुत सारे अंबिया किराम की कब्र की जगह है, जिस जगह पे, जिस सरजमी पे बहुत सारी अंबिया किराम की कब्र मौजूद है, जिस जगह से आप मेराज पर सब तशरीफ ले गए, जिस जगह से आप मेराज का सफर किए, लेकिन आज उस जगह को छीनने की कोशिश की जा रही है। और हम ये कहते हैं कि अल्लाह को अगर बचाना हो तो अल्लाह उसको ज़रूर बचा लेगा। लेकिन हाँ, हमने नमाज़ें छोड़ी, हमने रोज़ा छोड़ा, हमने हज करना छोड़ा, हमने भलाई की बातें छोड़ी। अल्लाह मुसलमान बंदे की कैसे परवाह करेगा, कैसे ख्याल रखेगा, और मुसलमानों की मस्जिदों की कैसे हिफाजत करेगा। जब हिफाजत की ज़रूरत पड़ी तो अबाबील को भेज के खाने काबा की हिफाजत कर ली। मुसलमानों, अपने अंदर गैरत पैदा करो और ये सोचो कि हमारी अंदर क्या गलती है। और आप देख रहे हैं ज़ाती दुश्मनियाँ, लड़ाई फिलिस्तीन और इजराइल का है, दोनों के बीच जंग चल रही है, लेकिन कोई दूसरा देश ये कह रहा है कि नहीं, हमास आतंकी है। देख रहे हैं, हम अपनी जायदाद मांगने के लिए, हम अपना हक मांगने के लिए जाएं तो हमें आतंकी कह दिया जाता है। हम अपने हिस्सेदारी की बात करें तो हम आतंकवादी हैं। लेकिन हाँ, कोई अगर किसी की ज़मीन छीने, कोई किसी का मकान छीने, कोई किसी के हॉस्पिटल पर बम धमाके करे, कोई किसी को गाज़ा पट्टी से निकाल कर भगा दे, मार कर भगा दे, निकाल दे। मुसलमानों, हमारे अंदर गैरत तो होनी चाहिए कि उल्टे ही इल्ज़ाम हम पर दिया जा रहा है। उल्टे चोर कुतवाल को डांटे, चोरी ऊपर से सीना जोरी, चोरी भी कर रहा है और ये भी कह रहा है कि हाँ, गलत ये है कि हम अपनी ज़मीन और अपने हक की बात करें तो हम आतंकी है। मुसलमानों, हम हिंदुस्तानी है, हम हिंदुस्तान के रहने वाले हैं। इसी हिंदुस्तान की सरजमी पर जितने भी प्राइम मिनिस्टर आए, सबका यही नारा था, सबने यही बात कही थी कि फिलिस्तीन कैसे आतंकवाद हो सकता है, हम फिलिस्तीन के साथ खड़े हैं। लेकिन आज देख लीजिए हालात कितने बदल गए हैं कि यही फिलिस्तीन जिन्होंने इजराइल को बसाया, यही फिलिस्तीन जिन्होंने इजराइल को जगह दी, मेरे प्यारे साथियों, आज इन्हीं को आतंकवादी कहा जा रहा है। इसलिए मुसलमानों, अपने अंदर गैरत पैदा करो कि हमारे मुल्क कहाँ जा रहे हैं और हम किस सिमत की तरफ जा रहे हैं। हमें और आपको गौर करना चाहिए, गैरत आनी चाहिए और उन मासूम बच्चे के लिए दुआ करनी चाहिए। सबसे ज्यादा छोटे बच्चे पर वार किया गया, मासूम बच्चे को मारा गया। इस्लाम को जिहादी और आतंकवादी कहने वालों, इस्लाम तो वो मजहब है जिन्होंने ये कहा कि किसी बूढ़े को जंग के अंदर कत्ल ना करो, किसी बच्चे पर अटैक ना करो, किसी बच्चे को ना मारो, दरख्तों को ना जलाओ, देश की संपत्ति को नुकसान ना पहुंचाओ, कारोबार में आग ना लगाओ। इस्लाम तो वो मजहब है कि औरतों को जंग के अंदर ना मारो, बच्चे को ना मारो। जंग के अंदर कुछ भी देखा नहीं जाता है कि कौन बूढ़ा है कौन बच्चा है, लेकिन इस्लाम इसकी भी पाबंदी तुम्हें लगा रहा है और कह रहा है, ऐ लोगों, किसी बच्चे के ऊपर जुल्म ना करो, किसी औरत को ना मारो, किसी बूढ़े को कत्ल ना करो। इस्लाम ही तो मजहब है। लेकिन हाँ, इल्ज़ाम हम ही पर आएंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक बहुत बड़ा दुश्मन यमामा का गवर्नर है, नाम है सुमामा इब्न उसाल, मौके की तलाश में रहता था कि कब अल्लाह के रसूल को मिले, गर्दन उड़ा दिए जाएंगे। सहाबा को गालियां देने वाले इतना बड़ा कट्टर दुश्मन पकड़ कर लाया जाता है, कैदी बनाकर लाया जाता है, मस्जिद नबवी में लाया जाता है। खबर होती है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि मदीने में सुमामा इब्न उसाल की गिरफ्तारी हुई है। अल्लाह के रसूल, यही सुमामा है, यमामा का गवर्नर है, आपको गालियां देते थे, आपके सहाबा को गालियां देते थे। आपने फरमाया सुमामा इब्न उसाल को मस्जिद नबवी के सुतून से बांध दो, मस्जिद नबवी के सुतून से बांध दो। सुमामा इब्न उसाल को बांध दिया गया। अल्लाह के रसूल आए और सुमामा से पूछा, मा शानुका या सुमामा, ऐ सुमामा क्या हाल है। सुमामा ने कहा, गिरफ्तारी करा के हाल पूछ रहे हैं। सुमामा क्या बात है। सुमामा ने कहा, ऐ अजनबी,
اے محمد، نبی مانتے ہی نہیں تھے، اے محمد، اے فلا ان تقتلنی تقتل زاد من، اگر آپ مجھے قتل کرنا چاہیں تو قتل کر دیجئے، وَإِن تُنْعِمْتُنِي عَلَىٰ شَاكِرٍ، اگر چھوڑنا چاہیں تو چھوڑ دیجئے، اگر مجھے چھوڑ رہے ہیں تو یہ آپ کا بڑا احسان ہوگا، کیونکہ آپ تو رحمت للعالمین ہیں، آپ تو دونوں جہاں کے لیے، سارے جہاں کے لیے، مویشیوں کے لیے، جنات کے لیے، انسان کے لیے رحمت ہے، اگر آپ مجھے چھوڑنا چاہیں تو چھوڑ دیجئے، یہ آپ کا بڑا احسان ہوگا، آپ کا بڑا احسان ہوگا، اگر قتل کرنا چاہیں تو قتل کر دیجئے، اس لیے کہ میں نے آپ کو قتل کی ارادے سے آیا، اس لیے کہ میں نے قتل کی نیت سے آیا، میں واقعی بڑا مجرم ہوں، قتل کرنا چاہے قتل کر دیجئے، چھوڑنا چاہے چھوڑ دیجئے۔ آپ نے فرمایا ثمامہ آج میں آپ کو چھوڑ رہا ہوں، ثمامہ کو چھوڑ دیا، دوسرے دن آئے، ثمامہ کیا حال ہے؟ ما عندک یا ثمامہ، اے ثمامہ کیا حال ہے؟ ثمامہ کا وہی جواب، اے پھلا اگر آپ مجھے چھوڑنا چاہیں تو چھوڑ دیجئے، قتل کرنا چاہیں تو قتل کر دیجئے، قتل کریں گے تو آپ مجرم نہیں ہوں گے، اگر چھوڑنا چاہیں گے تو میری بیوی بچوں کے اوپر آپ کا بڑا احسان ہوگا۔ آپ نے اس کو اس دن بھی چھوڑ دیا، پھر تیسرے دن آئے، تیسرے دن بھی ثمامہ کا وہی جواب، آپ نے فرمایا ثمامہ جاؤ میں نے تمہیں آزاد کر دیا، ثمامہ کو آزاد کر دیا گیا، اتنا بڑا دشمن ہے لیکن ثمامہ آزاد ہے، ثمامہ کو چھوڑ دیا گیا، ثمامہ چلا گیا۔ میرے پیارے ساتھیوں تھوڑی ہی دور میں ایک کنواں نظر آیا، وہیں پر ثمامہ بیٹھ گئے، اور بیٹھنے کے بعد ثمامہ کنویں میں کچھ ڈالتا ہے، برتن وغیرہ ڈالتا ہے اور پانی اٹھاتا ہے، اسی جگہ پہ نہاتا ہے، نہا دھوا کر پھر اسی جگہ پہ پہنچ جاتے ہیں۔ میرے پیارے ساتھیوں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ ثمامہ واپس آ گیا تو پوچھا ثمامہ کیا بات ہے؟ کیا کسی میرے صحابہ نے تجھے تکلیف دی ہے؟ کیا بارڈر میں کسی نے پریشان کیا ہے؟ ثمامہ کہتا ہے کہ نہیں اے اللہ کے رسول، نہیں میں خود سے آیا ہوں، اے اللہ کے رسول جب تک میں باندھا ہوا تھا تب تک آزاد تھا، جو چاہا میں نے آپ کو بکا، جو چاہا جتنی گالیاں دینا چاہیے آپ کو گالی دی، لیکن آپ نے مجھے چھوڑ دیا تو اب یہ آزادی نہیں ہے، حقیقت میں اب قید ہو گیا ہوں، اب میں اسلام لے آنا چاہتا ہوں۔ اسی جگہ پہ کلمہ پڑھتا ہے، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ، کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو جاتا ہے۔ میرے پیارے ساتھیوں ثمامہ پر آپ نے کوئی ٹارچر نہیں کیا، ثمامہ پر آپ نے کوئی ظلم و زیادتی نہیں کیا، ثمامہ پر آپ نے اتیاچار نہیں کیا، ثمامہ نے نبی اکرم کا اخلاق دیکھا، نبی اکرم کی سیرت دیکھی، اسی جگہ پہ اسلام لے کے آ گئے۔ اس کے بعد ثمامہ نے کہا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جانتے ہیں اسلام لانے سے پہلے یہ جو مدینہ شہر ہے، یہ جو آپ کی بستی ہے، میں دنیا کی ساری بستیوں سے آپ کی بستی کو گندی کہلایا کرتا تھا، آپ کے شہر کو گندا شہر کہلایا کرتا تھا، اور آپ کا چہرہ جو ہے میں سب سے آپ کا چہرہ گندا سمجھا کرتا تھا، لیکن اے اللہ کے نبی میں اسلام لے کر آ گیا ہوں، میں اب آپ کے چہرے کو دنیا کا حسین چہرہ مان رہا ہوں، آپ کی بستی کو دنیا کی سب سے خوبصورت بستی مان رہا ہوں، آپ کے شہر کو میں دنیا کا سب سے خوبصورت شہر مان رہا ہوں۔ پھر بھی آپ کے اندر غیرت نہیں آئی کہ اس نے مجھے اسلام لانے سے پہلے گندا چہرہ کہا۔ جس چہرے کے بارے میں عرش والے نے سراجم منیرا، جس چہرے کے بارے میں عرش والے نے کہا سراجم منیر، کہ یہ چہرہ روشن چراغ ہے، چمکتا ہوا چراغ ہے، جس چہرے کے بارے میں حضرت عائشہ یہ شعر پڑھا کرتی تھی لنا شمس وللآفاق شمس، اے لوگو ہمارا ایک سورج ہے اور آسمانوں کا ایک سورج ہے، لیکن ہاں شمسی خیر، میرا سورج بہتر ہے من شمس السماء، آسمان کے سورج سے، ہاں اس لیے کہ فإن الشمس تطلع بعد فجر والشمس طالع بعد العشاء، میرا سورج تو وہ ہے جو رات کے وقت
वक्त ईशा के बाद मेरे बिस्तर पे आके चमकता है। आसमान का सूरज तो है जो दिन के उजाले में चमकता है, दिन की रोशनी में चमकता है। मेरा सूरज रात में जब मेरे बिस्तर पे आते हैं तो चमक उठता है। मेरे प्यारे साथियों, जिस चेहरे के बारे में आयशा ने सूरज से तशबीह दी और कहा आसमान के सूरज से मेरा सूरज बेहतर है, अल्लाह के रसूल को आयशा चेहरा, अल्लाह के रसूल के चेहरे को, अल्लाह के रसूल को खूबसूरत चेहरा का और सूरज से तशबीह दिए। उसी सूरज को सुमामा इब्ने उसाल ने गंदा चेहरा कहा है, उसी चेहरा को सुमामा इब्ने उसाल ने गंदा चेहरा बतलाया है। मेरे प्यारे साथियों, कभी हस्सान इब्ने साबित ने यूं कहा, क्या है लोगों, वहसन मिन कलम तरकत आईनी वाजमल मिन कलम तलिदिन निसा। है लोगों, मेरी आंखों ने आज तक इतना हसीन और जमील चेहरा किसी का नहीं देखा है। मेरी आंखों ने आज तक इतना हसीन और जमील चेहरा किसी का नहीं देखा है। और दुनिया के अंदर किसी माँ ने इतना खूबसूरत बच्चा पैदा ही नहीं किया है। मेरे प्यारे साथियों, उस नबी अकरम का चेहरा को गंदा बतलाया जा रहा है, फिर भी आप उसको सजा नहीं दे रहे हैं, फिर भी आपके अंदर गैरत नहीं आ रही है। इस्लाम को बदनाम करने वालों, इस्लाम को आतंकवाद से जोड़ने वालों, इस्लाम को दहशतगर्द कहने वालों, इस वाक़े से सबक हासिल करो, इबरत हासिल करो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुमामा के ऊपर प्रेशर नहीं डाला। सुमामा नबी अकरम के अखलाक से इस्लाम लेकर आ गए। तो मेरे प्यारे साथियों, इस्लाम अगर अपना हक मांगे, मुसलमान अगर अपना हक मांगे तो क्या कहा जाता है कि मुसलमान आतंकवादी हैं। लेकिन हाँ, आपके ज़मीन पर कोई चढ़ाई करे तो कहेगा ए भाई ये देशभक्त है। तो मेरे प्यारे साथियों, हमें और आपको होश के नाखून लेने की ज़रूरत है। हम और आप दुनिया कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन ज़रूरी है कि एक मुसलमान होने के नाते हम उनके लिए दुआ करें। ज़रूरी है कि क़िबला अव्वल की हम और आप हिफाजत करें, क्योंकि क़िबला अव्वल मस्जिद अक़सा से हमारा रिश्ता उस वक्त तक कायम रहेगा जब तक कुरान चीख चीख कर ऐलान करता रहेगा, सुबहानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सा। कि लोगों, बड़ी बाबरकत है वो ज़ात जिसने नबी अकरम को मेराज का सफ़र कराया मस्जिद अक़सा से मस्जिद हराम तक। मेरे प्यारे साथियों, मस्जिद अक़सा का जिक्र कुरान में मौजूद है। क्यों ना हम दिल लगाएं, क्यों ना हम उससे मोहब्बत करें, क्यों ना हम आज़ादी की लड़ाई लड़ें। कम से कम हम बैठे दुआ तो कर सकते हैं, कम से कम हम अपने ईमान को मजबूत तो कर सकते हैं। मस्जिद अक़सा से हमारा रिश्ता उस वक्त तक जुड़ा रहेगा। इसलिए मेरे प्यारे साथियों, अगर ज़रूरत पड़े तो हम अपने पैसों को भी खर्च करेंगे, ज़रूरत पड़े, लेकिन हाँ, हमारी दुआएं कबूल नहीं होती है। इसकी वजह यही है, कुरान में अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है, वमन आरज़ अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन ज़न्क़न व नहशुरुहु यौमल क़ियामति अमा। जब लोग अल्लाह को जिक्र करने से, अल्लाह को याद करने से, अल्लाह के जिक्र से गाफिल हो जाएंगे, ऐराज करने लगेंगे, मुंह मोड़ लेंगे, तो उनकी रोज़ियों में तंगी हो जाएगी, उनकी दुआएं कबूल नहीं होंगी, उनकी रोज़ियों में तंगी हो जाएगी, बरकत नहीं होगी। और उस शख्स का अंजाम ये होगा, क़यामत के दिन जब उसे उठाया जाएगा तो अंधा करके उठाया जाएगा। किसी ने का आँख तो होगी लेकिन वो देखने से महरूम हो जाएंगे, किसी ने का आँख ही नहीं होगी। लेकिन हाँ मेरे भाइयों, यही वजह कि हम अल्लाह के ज़िक्र से गाफिल हुए हैं और हम पर तरह तरह के अज़ाब मुसल्लत कर दिए जाते हैं। कुरान की आयत नाजिल हुई, कुरान की आयत तिलावत की जाती है, तुलियत हाज़िहिल आया इंदन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या अय्युहन्नासु कुलू मिम्मा फिल अर्ज़ि हलालन तय्यिबा। ऐ लोगों, जो हमने तुम्हें ज़मीन में रिज़्क़ दिया है, पाकीज़ा और हलाल रिज़्क़ को खाओ। इतने में एक सहाबी खड़े हुए जिनका नाम साद इब्न अबी वक्कास है, खड़े होकर अल्लाह के रसूल से कहा, ऐ अल्लाह के रसूल, आप हमारे लिए दुआ कर दीजिए ताकि हमारी दुआ कबूल हो जाए। मुसलमान पर जुल्म ज़्यादती के पहाड़ तोड़े जाएं, हम दुआ करें तो अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारी दुआ कबूल कर लें। मेरे प्यारे साथियों, अल्लाह के रसूल ने कहा, साद दुआ करने की ज़रूरत नहीं है, अपनी खुराक को पाक कर लो, हलाल खाओ, हराम से बचो, जायज़ तरीके पर चलो, नाजायज़ तरीके से बच जाओ, हलाल को अपनाओगे तुम्हारी दुआ कबूल हो
جائے گی۔ اطب مطعمکا، اپنے خوراک کو پاک کر لو، اپنی غذا کو پاک کر لو، تمہاری دعا قبول ہو جائے گی۔ اس کے بعد اللہ کے رسول نے فرمایا اللہ کی قسم، اس رب کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، جس بندے نے، اگر کسی بندے نے، کسی انسان نے حرام کا ایک لقمہ بھی اپنے پیٹ کے اندر ڈالا، حرام کا ایک لقمہ بھی کھایا، اس شخص کی 40 روز تک کوئی عبادت قبول نہیں ہوگی، عبادت قبول نہیں ہوگی، تو ہماری دعائیں کہاں سے قبول ہوگی؟ اور پھر اس کے بعد فرمایا جس بندے کی پرورش سود سے ہو، جس بندے کی پرورش ربا سے ہو، اس کے لیے آگ بہتر ہے، جہنم بہتر ہے۔ میرے پیارے ساتھیوں، آج ہماری دعائیں قبول نہیں ہو رہی ہے، اس کی وجہ یہ کہ ہمارا کھانا جو ہے حلال نہیں ہے، ہماری غذا جو ہے حلال نہیں ہے، ہماری غذا حرام ہے، ہم حرام کو اپنا لیے ہیں، حلال سے کوسوں دور چلے گئے ہیں۔ اس لیے میرے پیارے ساتھیوں، ہماری دعائیں قبول نہیں ہو رہی ہے اور ہم دنیا کے پیچھے پڑ گئے، اتنا پڑ گئے ہیں کہ میرے پیارے ساتھیوں ہم نے آخرت کو ہی فراموش کر دیا۔ جن آخرت کے بارے میں اللہ کے رسول نے کہا کہ یہ آخرت کی زندگی زیادہ باقی رہنے والی ہے اور زیادہ باقی رہنے والی ہے اور دنیا کے مقابلے میں بہت زیادہ بہتر ہے۔ میرے پیارے ساتھیوں، دنیا کی مثال ہی ہے، ایک بادشاہ جب کسی میدان کا سفر کرتا ہے اور ایسے جگہ پہ اس کی سانس رک جاتی ہے، پیاس سے تڑپنے لگتا ہے اور پانی کا ایک گھونٹ، پانی کا چند گھونٹ کے لیے پریشان ہو جاتا ہے، وہیں پر پانی کا ایک گلاس لے کر، پانی کا ایک پیالہ لے کر کوئی انسان آتا ہے، وہ اس کے ہاتھ میں دیکھتا ہے کہ پانی کا پیالہ ہے، پانی کا کٹورا ہے۔ میرے پیارے ساتھیوں، وہ بادشاہ اس انسان کی طرف دیکھتا ہے کہ پانی کا گھونٹ ہے، پانی کا پیالہ ہے، اس سے کہتا ہے مجھے پانی کا گھونٹ، ایک گھونٹ پلا دو، پانی کا ایک قطرہ پلا دو، پانی کی ایک بوند پلا دو۔ وہ انسان کہتا ہے تمہارے پاس جتنے پراپرٹی ہے، تمہارے پاس جتنی دولت ہے، اگر تم اس دولت کو آدھا کر کے تقسیم کر دو اور آدھا حصہ ہم کو دے دو تو ہم تمہیں پانی پلا دیں گے۔ اب وہ بادشاہ کیا کرے گا میرے پیارے ساتھیوں؟ جان چلی جا رہی ہے، دور تک پانی نہیں ہے اور وہ انسان پانی کا پیالہ لے کر کھڑا ہے۔ وہ بادشاہ کہتا ہے ٹھیک ہے، جان بچانا منظور ہے، ہم اپنی جان بچا لیتے ہیں، لے لینا آدھی سلطنت، لے لینا آدھا حصہ۔ میرے پیارے ساتھیوں، وہ بادشاہ پانی پیتا ہے، اپنی جان کی حفاظت کرتا ہے اور آدھی سلطنت اس کو دے دیتا ہے۔ پھر وہ بادشاہ کہیں دور کا سفر کرنے چلا گیا، اتنے میں اس بادشاہ کا پیشاب رک گیا اور پیشاب رکنے کی وجہ سے وہ تڑپنے لگا۔ ڈاکٹر نے کہا اگر ہمارے پاس علاج نہ کرو گے تمہاری جان خطرے میں ہے، پیشاب اگر نہ نکلے، پیشاب کا قطرہ نہ نکلے تو تمہاری جان ہلاکت میں ہے، تم مرنے والے ہو۔ کہا ٹھیک ہے علاج کرا دیجئے۔ وہ یہی ڈاکٹر ہے، دنیا میں اور کوئی نہیں ہے۔ اور جاتے جاتے وہ انسان، وہ بادشاہ مر بھی جائے گا۔ اس نے کہا کہ ہاں ٹھیک ہے، لیکن شرط لگا دی جو آدھی سلطنت بچی ہوئی ہے، جو آدھا کاروبار تمہارے پاس ہے، پراپرٹی جو آدھا بچ کے رہ گیا ہے، اس کو دینا پڑے گا۔ وہ انسان اپنی جان بچانے کے لیے اس کو بھی دے دیتا ہے۔ میرے پیارے ساتھیوں، یہی تو دو چیزیں ہیں، پانی کا ایک قطرہ، پانی کے چند گھونٹ۔ میرے پیارے ساتھیوں، اس کے علاوہ دنیا کی اور کوئی حقیقت نہیں ہے۔ لیکن ہاں، ہم اور آپ اس دنیا کے پیچھے اتنا پڑ گئے، ہم کسی کے سامنے جھک جاتے ہیں، ہم دولت کی خاطر کسی کو نمہ کرتے ہیں، دولت کی خاطر کسی کے سامنے ماتھا ٹکاتے ہیں، دولت کے سامنے، دولت کے لیے کسی کے آگے سر جھکاتے ہیں۔ میرے پیارے ساتھیوں، دشمن کو یہی تو مطلب ہے کہ مسلمان دین سے نکل جائے، مسلمان دین سے نکل جائے۔ لیکن اتنا یاد رکھیے گا، مسلمان اگر ارتداد کو پہنچ جائے، اسلام کو چھوڑ دے تو اللہ کا کچھ بگاڑ نہیں سکتا ہے۔ اور ہاں، جو چلا گیا اس کا انجام بھی اس دنیا میں بڑا خطرناک ہے۔ یہ ایک عیسائی اسلام لے آتا ہے، اسلام لے آنے کے بعد اللہ کے رسول نے اس کو ایک کام دے دیا، ایک ڈیوٹی دے دی کہ اے عیسائی، تم اسلام لائے ہو، سنا ہو کہ تم بڑا کاتب ہو، سنا ہو کہ تم لکھنے میں ماہر ہو، سنا ہو کہ تم لکھ لیتے ہو۔ اے فلا، جب قرآن کی آیت نازل ہوگی، میرے اوپر جبریل وہی لے کر آئیں گے تو تم اس کو لکھ لینا، تم اس کو لکھ دینا، تم لکھنے کا کام کرنا۔ وہ عیسائی جو مسلمان ہوا تھا، لکھنا شروع کر دیا، لکھتے لکھتے کچھ دن لکھا، لکھنے کے بعد پھر ایسا ہوا کہ اس نے دین کو چھوڑ دیا، پھر عیسائیت کو قبول کر لیا، اسلام کو چھوڑ دیا۔
پھر عیسائیت کو قبول کر لیا۔ عیسائیت کو قبول کرنے کے بعد نبی کے شان میں گستاخی۔ عیسائیوں کے سامنے یہ کہا کرتے تھے کہ اے میری قوم کے لوگوں، یہ جو محمد ہے ان کو کچھ نہیں آتا ہے، جو چیزیں میں نے لکھ کر دی ہے اور جتنا میں نے دیا ہے اتنا ہی اس کے پاس ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ میرے پیارے ساتھیوں، نبی کے شان میں گستاخی پر گستاخی کرتے جا رہے تھے، لیکن جب ان کا انتقال ہوا، ان کی موت ہوئی، ان کی قوم کے لوگوں نے ان کو قبرستان، ان کے لوگوں نے ان کو ان کے شمشان گھاٹ میں لے جایا گیا۔ ان کے عقیدے کے مطابق ایک قبر کھودی جاتی ہے اور ایک گڑھا کھودا جاتا ہے، اس کے اندر اس کو دفن کر دیا جاتا ہے۔ اگلی صبح دیکھتا ہے کہ مٹی نے اس کو باہر پھینک دیا ہے، اس قبر نے اس کو نکال کر زمین کے اوپر رکھ دیا ہے۔ عیسائی آ کر دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں ضرور یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کام ہوگا یا پھر ان کے ساتھیوں کا کام ہوگا، اس لیے کہ یہ نبی کے شان میں گستاخی کیا کرتے تھے۔ میرے پیارے ساتھیوں، اور بڑا گڈھا کھودا گیا اور گہری قبر کھودی گئی، اس کو اس کے اندر رکھ دیا گیا۔ پھر اگلی صبح دیکھتا ہے کہ اس کو پھر مٹی نے باہر نکال پھینک دیا ہے۔ پھر کہتا ہے کہ محمد اور اس کے ساتھیوں کا کام ہے، پھر اور گہری قبر کھودی جاتی ہے۔ میرے پیارے ساتھیوں، پھر اس کے اندر اس کو رکھا جاتا ہے، پھر دیکھتا ہے کہ اس کو باہر نکال دیا گیا ہے، تو وہ لوگ سمجھ گئے نہیں نہیں، یہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھیوں کا کام نہیں ہے، ضرور انہوں نے نبی کے شان میں گستاخی کی ہے، اس لیے دنیا میں یہ انجام ان کا ہو رہا ہے، یہ عذاب ان کو دنیا میں ہی ہے۔ پھر اس کو اسی جگہ پہ یوں ہی چھوڑ کر چلا آتا ہے۔ تو جو مرتد ہو جائے گا میرے بھائیوں، اس کا اس دنیا میں بھی انجام یہی ہے۔ آج دیکھ لیجئے مسلمان لڑکیوں کو اسی بہانے میں رشتہ، پیار اور شادی کا جھانسا دے کر اپنے فیور میں کیا جاتا ہے، چند سال اس سے محبت کرتے ہیں، محبت جب ہوتی ہے ان کے رسم کے مطابق شادی بھی کر لیے جاتے ہیں، شادی بھی ہو جاتی ہے۔ کچھ دن رہنے کے بعد پھر اس کو یہ کہتا ہے کہ ہم تم اپنے پاس نہیں رکھیں گے۔ میرے پیارے ساتھیوں، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے یہ پیار نہیں، یہ محبت نہیں ہے۔ اور میری مسلمان بہنوں، اسکولوں اور کالجوں میں پڑھنے والوں، یونیورسٹیوں میں پڑھنے والوں، آج تمہارے دشمن کو تم سے پیار نہیں، تم سے مطلب نہیں، تم سے محبت نہیں، وہ یہی چاہتے کہ تم دین سے نکل جاؤ اور مرتد ہو جاؤ، دنیا کی محبت کے پیچھے پڑ کے اگر تم مرتد ہو گئے تو اس دنیا میں بھی تمہیں کامیابی نہیں اور اس دنیا میں بھی تمہیں جہنم ملیں گے، جنت تم دیکھ نہیں سکتے ہو، کیونکہ مرتد کی سزا تو یہ ہے کہ اس کو دنیا میں قتل کر دیے جائیں۔ اگر اسلامی ممالک ہے، اسلامی ملک، اسلامی عدالت ہے، اس کی سزا یہی بنتی ہے کہ دنیا میں اس کو قتل کر دیا جائے۔ من بدل دینہ فاقتلوہ، اگر کسی نے اپنے دین کو بدل لیا، اسلام کو چھوڑ بیٹھا، اس کی سزا یہ ہے، اگر اسلامی عدالت ہے اس کی گردن اڑا دی جائے، اس کو قتل کر دیا جائے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اسلام بڑا کٹر دین ہے، کٹر مذہب ہے، اسلام میں گردن اڑانے کی بات ہے، لیکن نہیں، اسلام یہ نہیں کہتا کہ آپ جس کو پاؤ قتل کر دو۔ اسلام کے اندر ایک سیما ہے، ایک باؤنڈری ہے، اگر اس باؤنڈری کو ہم کراس کریں گے تو اسلام اس بات کی اجازت دیتا ہے کہ آپ اس کو قتل کر دیے، اس کی سزا دیجیے۔ جیسے آپ دو چار آدمی ایک جگہ جمع ہیں، تو ان میں سے دو مجرم ہیں، اس جگہ پہ بم دھماکے کر رہے ہیں، اس میں 5 اگر مارے جا رہے ہیں، جو بے قصور مارا گیا تو اس کو بھی مارنا اسلام نے جائز نہیں قرار دیا ہے۔ میرے پیارے ساتھیوں، اس لیے تو اللہ کے رسول نے حدیث کے اندر فرمایا، اے لوگو جان بوجھ کر کسی کو قتل نہ کرو، 3 ہی ایسی صورت ہے جس میں خون بہایا جا سکتا ہے، لیکن ہاں اس کے علاوہ اگر تم نے کسی کو قتل کیا تو تم گناہ کے مستحق ہو جاؤ گے، سزا کے مستحق ہو جاؤ گے۔ الثیب الزانی، اگر شادی شدہ کوئی مرد ہے، کوئی عورت ہے، اگر زنا کرتا ہے تو اس کو اسلام نے یہ سزا دی ہے، اس کو قتل کر دیا جائے۔ النفس بالنفس، اگر کوئی انسان کسی کو قتل کرتا ہے تو قتل کے بدلے میں اس کا بھی قصاص لینا جائز ہے، بدلے میں اس کو بھی مارنا جائز ہے۔ اگر کوئی اسلام لے آتا ہے، اسلام لانے کے بعد اگر پلٹ جاتا ہے، دین کو چھوڑ دیتا ہے، اس کو قتل کرنے کی اجازت ہے،
اس کے علاوہ کسی کو مارنے کی قتل کرنے کی اجازت نہیں ہے, پرمیشن نہیں ہے. اے میرے پیارے ساتھیوں, اگر کوئی اسلام کے بارے میں یہ کہتا ہے کہ گردن اڑانے کا حکم ہے, اسلام تو عدالت کی بات کرتا ہے, اسلام تو انصاف کی بات کرتا ہے. حالیہ میں آپ نے عرب کی سرزمین پر دیکھا, وہاں پر لوگوں نے کس طرح بھیڑ جمائی اس کو بچانے کے لیے, لیکن جو قانون ہے وہ اپنی جگہ پہ ہے اور اس کو مار دیا جاتا, اس کی گردن اڑا دی جاتی ہے. یہ تو ہمارا ملک ہے کہ بلقیس بانو کے ساتھ ریپ کیا گیا, بلاತ್کار کیا گیا, پیٹ سے بچہ نکالا گیا, اور ان کے مجرموں کو, بلاತ್کاروں کو جب سزا ہوئی, جیل کے اندر عمر قید کی سزا ملی, لیکن چھوڑ دیا گیا. اور جب چھوڑا تو اتنا ہی بس نہیں کیا, بے شرمی کی بھی کچھ حد ہوتی ہے. جب جیل سے باہر آیا تو ان مجرموں کے لیے, ان پاپیوں کے لیے, ان کی رہائیوں میں ان کی خوشیوں کے لیے مٹھائی بھی تقسیم کیے گئے. میرے پیارے ساتھیوں, کتنے ایسے بلقیس بانو ہے جو زمین میں تڑپتی ہے, کتنے ایسے نربھیا ہے جو آسمانوں میں چیختی ہے. اسلام یہی کہتا ہے, چاہے نربھیا ہو یا بلقیس بانو ہو, تمہاری نظر میں وہ ایک بیٹی ہے, اس کی عزت سے اچھالنا, اس کی عزت سے کھیلنا جائز نہیں ہے. یہ اسلام آپ کو اجازت نہیں دیتا ہے. میرے پیارے ساتھیوں, سچائی کو, اسلام کی سچائی کو منظر عام پر لائیے, دنیا کی محبت کو چھوڑیے. جس دنیا کو اللہ کے رسول نے کہا کہ لو کانت الدنیا تعدل عند اللہ جناح بعوضۃ ما سقا کافرا منها شربۃ ماء. اے لوگوں, دنیا کی حیثیت مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں ہے. اگر پر کے برابر بھی ہوتی, روئے زمین میں ایک بھی کافر کو, ایک بھی ناستک کو پانی کا ایک گھونٹ بھی نصیب نہیں کرتا اللہ رب العالمین. آج دیکھیے کہ ایک ناستک کو بھی پانی مل رہا ہے, ایک بے نمازی کے گھر میں بھی روزی آ رہی ہے, ایک کافر کے گھر میں بھی اللہ رب العالمین رزق دے رہا ہے. اللہ کہتا ہے, ایک جگہ پہ یہ بھی تو کہا, لوگوں تم اگر کسی کو یہ سمجھتے ہو کہ یہ اللہ کا نام نہیں لے رہا ہے تو اس کو کھانا نہیں دو گے, اس کو بھیک نہیں دو گے. نہیں, اتنے لوگ ہیں دنیا میں, اگر دیکھا جائے تو 90% لوگ ایسے ہیں جو اللہ کی صحیح طریقے سے عبادت نہیں کرتے ہیں, لیکن اللہ رب العالمین اس کو بھی رزق دے رہا ہے. تو میرے پیارے ساتھیوں, دنیا کی مثال ویسی ہے جیسے کوئی انسان سمندر کے اندر اپنی انگلی کو ڈالے یا سوئی کو ڈالے, سوئی سے جتنا پانی آ گیا, جتنی بوندیں آ گئی, جتنا قطرہ آ گیا, اس سوئی میں لگنے والا پانی, اس کی بوندیں اس دنیا کی حقیقت ہے. جتنا پانی بچ کے رہ گیا یہ آخرت کی زندگی ہے. اس لیے تو اللہ کے رسول نے فرمایا, لوگوں دنیا کی زندگی کو ترجیح نہ دو, آخرت کی تیاری کرو. اس دنیا کی کوئی ویلیو نہیں ہے, یہ دنیا مری ہوئی بکری ہے. یہ دنیا